أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. صدق الله العظيم. ترجمہ یہ ہے، تم لوگ اس کا اتباع کرو جو تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے آئی ہے، اور خدا تعالیٰ کو چھوڑ کر دوسرے رفیقوں کا اتباع مت کرو، تم لوگ بہت ہی کم نصیحت مانتے ہو، اور کتنی ہی بستیاں ہیں کہ ان کو ہم نے تباہ کر دیا اور ان پر ہمارا عذاب رات کے وقت پہنچا، یا ایسی حالت میں کہ وہ دوپہر کے وقت آرام میں تھے، بس جس وقت ان پر ہمارا عذاب آیا اس وقت ان کے منہ سے بجز اس کے اور کوئی بات نہ نکلتی تھی کہ واقعی ہم ظالم تھے۔ تو ابتدائی آیت میں پہلا دعویٰ تھا، اور اس میں ارشاد فرمایا گیا کہ آپ پر یہ کتاب اللہ کی طرف سے نازل کی گئی ہے، اور آپ اس کی تبلیغ و دعوت لوگوں تک پہنچائیں، اور آپ لوگوں کے نہ ماننے کی وجہ سے اس کی تبلیغ و دعوت میں تنگ دل نہ ہوں، اور یہ یقین رکھیے کہ اللہ تعالیٰ کی عنایتیں آپ کے ساتھ ہیں، اور اللہ تعالیٰ آپ کا محافظ و نگہبان ہے۔ تو یہ پہلی آیت تھی جو دعویٰ، پہلا دعویٰ تھا۔ اب یہ دوسری آیت ہے جو دوسرا دعویٰ ہے، اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم، یعنی اللہ کے منزل کردہ احکام کے پیچھے چلو اور دوسروں کے احکام پر نہ چلو، ولا تتبعوا من دونہ اولیاء۔ تو بہرحال اصل مقصود اور یہ دوسرا دعویٰ ہے جی، کہ یہاں خطاب سب کو ہے، پوری امت کو ہے، ان سب انسانوں کو، بلکہ جنوں کو بھی خطاب ہے، اور ان کو یہ فرمایا جا رہا ہے کہ جب قرآن کا منزل من اللہ ہونا آپ کو معلوم ہو گیا پہلی آیا سے، کتاب انزل الیک سے، تو اے لوگو، اب تمہارا یہ کام ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کے احکام قرآن و سنت کی شکل میں تمہیں عطا کیے گئے ہیں ان پر چلو۔ اتبعو، یعنی انسان کو دنیا میں زندگی بسر کرنے کے لیے جن ہدایات اور رہنمائی کی ضرورت ہے، اپنے اخلاق، تہذیب، تمدن اور معاشرت کو صحیح بنیادوں پر قائم کرنے کے لیے انسان جن قواعد و اصول کا محتاج ہے، آخرت کی نجات اور ابد الآباد کی راحت و چین کی زندگی حاصل کرنے کے لیے جو ہدایت اور علم و عمل درکار ہے، ان سب کے لیے اسے صرف اسی کتاب کی پیروی اختیار کرنی چاہیے، اور اپنے رب کریم کی اتاری ہوئی ہدایت کو چھوڑ کر دوسرے شیطانی رفیقوں کا اتباع ہرگز نہ کرنا چاہیے۔ یعنی لا تتبعوا من دونہ اولیاء، اللہ کے علاوہ اور کوئی دوست جو بنا رکھیں شیاطین قسم کے، ان کی اتباع ہرگز نہ کرو، چونکہ مشرکین مکہ اور عرب کے مشرکین دوسرے شیاطین کے کہنے پر اپنی طرف سے چیزیں حرام کرتے تھے اور اپنی مرضی سے حلال سمجھتے تھے، جیسے پچھلی صورتوں میں تفصیل سے آیا ہے۔ تو اس آیت میں ان کو روکا گیا ہے کہ اپنی طرف سے تحریمات نہ کرو، جی اپنی طرف سے حرام کردہ چیزوں کو حرام نہ سمجھو، بلکہ جو اللہ نے حرام کی وہ حرام سمجھو، جو اللہ نے حلال کی وہ حلال سمجھو۔ اس طرح پوری زندگی کے اندر صرف قرآن کی اتباع کرنی ہے، اور غیر قرآن کی، یعنی اللہ کے علاوہ، جی ان کی اتباع نہیں کرنی۔ تو بہرحال اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ قرآن اور رسول کی پیروی کرنی بہتر ہے یا جھوٹے دوستوں کی جو تم نے اپنے ساتھی بنا رکھے ہیں، لیکن افسوس ہے کہ تم لوگ کچھ دھیان اور غور ہی نہیں کرتے۔ اس لیے فرمایا قلیلم ما تذکرون، بہت کم ہی تم سمجھتے ہو، جی غور و فکر کرتے، سمجھتے،
تو پھر ایسی حرکتیں نہ کرتے، اللہ کو چھوڑ کر غیروں کی باتوں پہ نہ چلتے۔ افسوس ہے تم پر کہ تم لوگ بہت کم دھیان کرتے ہو اور غور ہی نہیں کرتے ہو اور بہت کم نصیحت مانتے ہو، تو نبی جو تمہارے خیر خواہ ہیں ان کی طرف کان نہیں لگاتے، اور جو تمہارے دشمن ہیں اور تمہیں ہلاک کو برباد کرنا چاہتے ہیں ان کی سنتے اور مانتے ہو۔ تو آگے ڈراوا ہے، وَكَم مِّن قَرْيَةٍ أَهْلَكْنَاهَا، تخویف دنیاوی ہے، بڑا عجیب مضمون ہے جی، کہ بہت سی بستیوں کو ہم نے برباد کر دیا جی، تو ہمارا عذاب آیا۔ تو رات کے وقت میں سوئے تھے یا قیلولہ کر رہے تھے، تو بہرحال اللہ تعالیٰ نے یہ ڈرا دیا کہ اگر تم لوگوں نے بھی اللہ تعالیٰ کے احکام سے اعراض کیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق نہ چلے تو تم بھی تباہ ہو، برباد ہو جاؤ، اور اگر اس بات میں کچھ شک ہو تو دیکھ لو کتنی بستیاں پہلے گزر چکیں جنہوں نے اللہ کی اور اس کے رسولوں کی نافرمانی کی اور انبیاء کی نصیحتوں سے اعراض کیا، تو بالآخر اس سرتابی اور سرکشی کی وجہ سے اللہ نے ان کو برباد کیا اور ان پر اللہ کا عذاب ان کے خاص آرام کے وقت آیا۔ خاص آرام انسان دو وقتوں میں کرتا ہے دن میں، ایک رات کا وقت ہے، رات کو اللہ نے بنایا آرام کے لیے، اور ایک ہوتا ہے قیلولہ کا وقت، دن کو دوپہر کو جی، تو وہ وقت بھی آرام کا۔ اس لیے یہاں فرمایا فجاءہا بأسنا بیاتاً او ہم قائلون، بیات کا مطلب یہ ہوتا ہے رات، باعتین کے معنی میں ہے، یعنی مصدر یعنی بأسنا بیاتاً اے باعتینا، یعنی رات کے وقت سوئے ہوئے تھے، او ہم قائلون قیلولہ سے یا قیلولہ کی حالت میں۔ بہرحال موٹی بات یہ ہے کہ ان کے خاص آرام کے وقت عذاب آیا، جبکہ بالکل وہ خواب غفلت میں بالکل سرشار تھے اور بکری بے فکری کے ساتھ پاؤں پھیلا کر سوتے تھے اور عذاب الہی کو بھول کر بھی خیال میں نہ لاتے تھے، تو اس حالت میں عذاب آیا۔ تو گویا اس سے مقصود منکرین کو ڈرانا ہے کہ دنیاوی امن و راحت اور عیش و عشرت پر مغرور نہ ہونا چاہیے، اللہ تعالیٰ نے تم سے پہلے بھی بہت سی بستیوں پر راحت و آرام کے وقت میں ان پر عذاب نازل کیا، اور غفلت اور بے فکری میں ان کو اللہ کے عذاب نے آ پکڑا، تو اگر تم کفر و شرک سے باز نہ آئے تو تمہارا حشر بھی یہی ہو سکتا ہے۔ فما کان دعواہم اذ جاءہم باسنا الا ان قالوا انا کنا ظالمین، تو جب عذاب آیا تو اور تو کچھ نہ کہہ سکے، بس کہتے تھے ہم ظالم تھے ظالم۔ تو بہرحال مقصد یہ کہ اگلی آیت میں یہ فرمایا جا رہا ہے کہ جس وقت ان نافرمان اور مکذبین انبیاء قوموں پر اللہ تعالیٰ کا عذاب آیا تو خداوندی عذاب نے انہیں یکا یک آ دبوچا، تو اپنی ساری اکڑفوں اور ساری لن ترانیاں اور تم طراق بھول گئے تھے، اور اس وقت ان کا بس یہی کہنا تھا کہ واقعی ہم ظالم تھے اور ہم نے بڑی زیادتی کی کہ خدا اور اس کے رسول کی بات نہ مانی، غفلت اور گناہوں میں پھنسے رہے، اور یہ نہ سوچا کہ اس کا انجام کیا ہوتا ہے، لیکن اس وقت کا پچھتاوا کچھ کام نہ آیا۔ وقت گزر چکا تھا، تو جب وقت تھا تو دشمنوں کو دوست سمجھتے رہے اور انبیاء کو اپنا دشمن سمجھتے رہے، تو بتلانا یہی مقصود ہے کہ تم ان واقعات سے عبرت حاصل کرو اور ان باتوں کو چھوڑو جو تباہ کرنے والی ہیں، اور اللہ تعالیٰ کی نازل کی ہوئی کتاب کا اتباع کرو۔ تو بہرحال یہ آیات جو ابھی پڑھی گئی ہیں اس میں انسان غور و فکر کرے تو سوچنے کی بات ہے کہ بالکل صاف اور صریح الفاظ میں اتباع قرآن کا حکم دیا گیا، اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم، یہ فرمایا گیا، اور آگے لا تتبعوا من دونہ اولیاء، تو گویا غیر اللہ کے حکم کی اتباع کی کتنی کھلی ہوئی ممانعت فرمائی گئی ہے، مگر اب ہماری باوجود قرآن پاک اور پر ایمان کے دعویٰ کرنے کے، قرآن کی اتباع کے دعویٰ کے، ہماری کیا حالت ہے، کس طرح ہم اتباع کر رہے ہیں؟ قرآن کے ایک ایک صریح حکم کو سامنے رکھیے اور اس کے مقابلے میں قوم اور ملک کی حالت کو دیکھیے، اور جس بات کی صریح ممانعت کی گئی ہے کہ احکام غیر اللہ کی پیروی اور اتباع مت کرو، اس میں ہمارا کیا حال ہے؟ مطلب یہ کہ قرآن کو چھوڑ کر ہم شیاطین کے پیچھے پڑے ہیں، دوسرے کفار ہو اقوام کے پیچھے پڑے ہیں، تو گویا شیطان لعین نے بالکل الٹی پٹی پڑھا رکھی ہے کہ اگر
اتباع رسول و قرآن کیا تو تم کہیں کے نہیں رہو گے، اور اللہ اور رسول کے احکام سے سرتابی کرتے رہیں گے تو ترقی کے زینوں پر چڑھتے چلے جائیں گے۔ کبھی کہتے ہیں جی ہم سود چھوڑیں تو ہماری معیشت خراب ہو جائے گی، یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا، ان باتوں پر عمل کریں تو جی دنیا ناراض ہو جائے گی، ہمارا دنیا کے ساتھ رابطہ نہیں رہے گا، یہ ہوگا وہ ہوگا۔ جی تو اجتماعی طور پر بھی اور سرکاری سطح پہ بھی، انفرادی طور پر بھی ہم نے قرآنی احکام کی بالکل مخالفت شروع کر رکھی ہے۔ جی تو اس پوری صورت میں ویسے تو یہ مضمون آگے آ رہا ہے، مختلف طریقوں سے اسی بات کو سمجھایا جا رہا ہے کہ بنی نوع انسان کے لیے مخالفت احکام خداوندی اور نافرمانی کا نتیجہ ہمیشہ برا ہی ہوتا ہے، اور دنیا میں عذاب خداوندی کا باعث ہوتا ہے۔ تو ہمارے اوپر جو دن بدن نئی نئی آفتیں ہیں، کبھی مہنگائی کی آفت ہے، کبھی سیلاب کی آفت ہے، کبھی کچھ ہے، کبھی کچھ ہے، آپس میں لڑائیاں ہیں، آپس کے جھگڑے ہیں، یہ سارا گناہوں کا نتیجہ ہے اور اتباع قرآن کو چھوڑنے کا نتیجہ ہے۔ تو بہرحال یہ تو دنیا کے اندر عذابات ہیں اور مصیبتیں ہیں جی، کہ ناگہانی عذاب آتا ہے، اللہ کی پکڑ آتی ہے، لیکن پھر اس کے بعد جو اخروی عذاب اور پکڑ کا وقت آئے گا یعنی قیامت کے دن، جس کا ذکر اگلی آیات میں آ رہا ہے، وہ انشاءاللہ اگلے درسوں میں ہوگا جی، تو وہ کتنا ہی بڑا ہوگا جی۔ تو بہرحال انسان کو قرآن کی آیات کے اندر غور و فکر کر کے عمل کرنے کی پوری پوری کوشش کرنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کامل طور پر اتباع قرآنی نصیب فرمائے اور ہمارے دلوں کو قرآنی نصیحت کے قبول کرنے کے لیے کشادہ فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔